بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت. سیدنا جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے گھر جانے لگے تو میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی چل پڑا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کچھ بچے آ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم باری باری ان بچوں کے رخسار پر پیار اور محبت سے ہاتھ پھیرنے لگے. جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے رخسار پر بھی ہاتھ پھیرا. میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے ایسی ٹھنڈک اور خوشبو محسوس کی کہ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی ابھی عطار کے خوشبو والے برتن سے ہاتھ نکالا ہے.